بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم اس لیپ ٹاپ کے اندر, میرے پاس ڈیل کا ایک لیپ ٹاپ ہے جس کا ماڈل میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا, لیٹیچیوڈ E5500. آج ہم اس کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کا کی بورڈ کیسے چینج کیا جاتا ہے. تو میں آج آپ کو اس کا کی بورڈ چینج کر کے دکھاؤں گا. تھوڑا سا میں آپ کو زوم اگر کر دوں, ایک منٹ ہے جی, یہ تو یہ اس کا کی بورڈ لگا ہوا ہے. کرنا کیا ہے, تو میرے پاس یہ دیکھیں لیٹیچیوڈ E5500, اس کا یہ یہ سائڈ کے اوپر یہ اس ماڈل کے اندر یہ اسٹرپ بنی ہوئی ہے. سمپل آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اس کو تھوڑا سا پش کرنا ہے اور یہ پش کرنے کے بعد باہر آ جائے گا. اس کو میں نے تھوڑا سا پش کیا, یہ پش ہونے کے بعد یہ باہر آنا شروع ہو گیا. تو آپ نے اس کو اس طریقے سے کھول لینا ہے. تو جیسے ہی میں نے اس کو تھوڑا سا پش کیا تو یہ پوری کی پوری اسٹرپ باہر آ جائے گی. پوری کی پوری اسٹرپ جب باہر آئے گی کہ یہ آپ کے سامنے کھل گئی ہے. تو میں اس کو زوم اس کا کام کروں تو یہ آپ کے سامنے اسٹرپ باہر آ گئی. کی بورڈ آپ نے چینج کرنا ہے. آپ کا کی بورڈ خراب ہو گیا ہے اور آپ نے کی بورڈ لے لیا مارکیٹ سے, آپ چاہتے ہیں کہ آپ خود ہی اس کو ٹھیک کریں, اس کو جو ہے نا وہ کریں. تو کیونکہ میں نے یہ پہلے اس پہ ایک اسکرو لگا ہوا تھا تو میں نے پہلے اسکرو کھول کے رکھا ہوا ہے اس کا, یہ والا یہ اس کے اندر اسکرو تھا, میں نے پہلے ہی کھول کے رکھا ہوا. ایک اسکرو نکالنا ہے آپ نے اور ایک اسکرو ادھر ہے اور ایک اسکرو ادھر لگا ہوا, دو اسکرو. تو میں نے اس کو بڑے آرام سے اس کو اس کے کلپ لگے ہیں تو آپ نے اس کو کلپ سے باہر کھینچ لینا. اب اس کے پیچھے بیک پہ کنیکٹر کی کیبل نہیں لگی ہوئی, اس کا کی بورڈ کا کنیکٹر یہ اس کی بورڈ کے ساتھ ہی لگا ہوا ہے. تو آپ نے اس طرح کا مارکیٹ سے نیا کی بورڈ پرچیز کرنا ہے اور سلائٹلی لا کے اسی طرح آپ نے بڑے آرام سے اس کو پریس کر کے واپس اس کو اس کے اندر لگا دینا ہے. تو میں اس کو تھوڑا سا پش کر رہا ہوں, یہ میرا پورا کی بورڈ پش ہو گیا. آپ کے سامنے میں نے ایک اسکرو رکھا ہوا ہے, ادھر میں اسکرو کو اس کے اندر لگا رہا ہوں آپ کے سامنے. یہ میں نے اس کو اسکرو کو میں لگا رہا ہوں, میرے خیال سے اس کا دوسرا اسکرو ہے, میں اسکرو لگا رہا ہوں. یہ اس کا ایک اسکرو میں نے یہ لگایا اور دوسرا اسکرو میں نے اس کا یہ لگایا, اور اسی طرح سے آپ نے تھوڑا سا سکرین کو پش کر کے رکھیں اور اسی اسٹرپ کو بڑے آرام سے آپ نے پہلے یہ اس سائڈ کو آپ نے لیفٹ سائڈ سے آپ نے اس کو اندر سے پریس کرنا ہے. یہ اندر چلی گئی اور یہ دونوں اس کے اوپر رکھ کے اور آپ نے اس کو آرام سے پریس کرنا ہے تو یہ پوری کی پوری اسٹرپ جو ہے اندر بیٹھ جائے گی. جیسے یہ اسٹرپ بیٹھ جائے گی, اس کے اندر لاک لگے ہوئے ہیں تو یہ فٹنگ کے اندر آ جائے گا. تو اس طرح سے آپ اپنا لیٹیچیوڈ کا جو E5500 ماڈل ہے تو آپ اس کا کی بورڈ بڑی آسانی کے ساتھ چینج کر سکتے ہیں. تو یہ ہم نے کی بورڈ کو چینج کیا. تو تھینک یو واچنگ دس ویڈیو, پلیز سبسکرائب اینڈ شیئر اور چینل عبد الفنزون فرام یوٹیوب ٹرائب. تھینک یو سو مچ.